फिर उसको तकलीफ हुई, फिर पूछता क्या पढ़ाने लगे हो? कि मैं शेर के कान पढ़ाने लगा हूँ। वो कहते बच्चे भी तो होते हैं, तो कानों की क्या ज़रूरत है, ये ना पढ़ाओ कुछ और पढ़ाओ। फिर उसने और जगह सुई लगाई, तो जब वो फिर तकलीफ होने लगी फिर पूछता है कि क्या पढ़ाने लगे हो? वो कहने लगे मैं दुम पढ़ाने लगा हूँ। कहते दुम कटे भी तो होते हैं दुम की क्या ज़रूरत है? इस तरह से 3-4 जगह रखे तो उसको सुई छोड़ के बैठ के भाई ऐसा शेर तो अल्लाह ने भी नहीं बनाया, मैं कैसे बना दूँगा कि जिसकी न टांगे हो न दुम हो न ये भी ज़रूरी नहीं, ये भी ज़रूरी नहीं, ये भी ज़रूरी नहीं, करते करते हुलिया बिगाड़ के बैठ जाते हैं। अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह का हवाला। हाँ हाँ, ने फरमाया कि फ़िकी जुज़ियात जितनी भी हैं फ़िका की, और वो इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह की जो असल किताबें जिनको हम उसूल से ताबीर करते हैं, वो भी सारी मैंने देखी। देखने के बाद मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूँ कि ज़ोहर का वक़्त ज़वाल से शुरू होता है, तो मिसल अव्वल ये मुख्तस बेज़ोर है, और असर का वक़्त मिसल सानी ख़त्म होने के बाद शुरू होता है। मिसल सानी जो है अमलन इसको खाली रखना चाहिए, इसमें ना ज़ोर पड़नी चाहिए ना असर। हाँ अलबत्ता मुस्तहाज़ा, मुसाफिर, बीमार, माजूर, उसके लिए ये मिसल सानी मुश्तरका वक़्त है, इसमें वो एक ही दफ़ा वज़ू करके दोनों नमाज़ें पढ़ लें। और इस तरह से मगरिब का वक़्त ख़त्म हो जाता है शफ़ के अहमर पर, वो मुख्तस बिल मगरिब है। और आगे सवाद आ गया, सफ़ेदी ख़त्म होने के बाद वो मुख्तस बिल इशा है, और बयाज़ के वक़्त को अमलन खाली रखो, ना इसमें मगरिब पढ़ो ना इसमें इशा पढ़ो। और ये वक़्त जो है ये माजूरीन के लिए मुश्तरक वक़्त है। मुसाफिर इसमें दोनों नमाज़ें इकट्ठी कर ले, मुसाजा इसमें दोनों नमाज़ें इकट्ठी कर ले। समझे कि माजूर जिसका वज़ू नहीं रहता वो इसमें दोनों नमाज़ें इकट्ठी कर ले, तो इसके साथ कहते हैं जमा बैन सलातैन का मसला भी हल हो जाता है, ठीक है कि नहीं। और एक हनफियों के मसलक पर जो एक बहुत ज़बरदस्त एतराज़ होता है उसका भी दफिया हो जाता है। वो ये है कि मुस्तहाज़ा को जहाँ दो नमाज़ें जमा करने का जिक्र है वहाँ दरमियान में वज़ू का जिक्र नहीं है। बात समझे नहीं? तो हालांकि अहनाफ के नज़दीक नमाज का वक्त निकले तो वज़ू टूट जाता है, या दूसरी नमाज का वक्त दाखिल हो तो वज़ू टूट जाता है, ठीक है। और इस वक्त में जब वो दोनों जमा करेगी, ना किसी नमाज का वक्त निकला है ना किसी का दाखिल हुआ है, इसलिए उन रवायात के साथ हमारे मसलक पे एतराज़ नहीं हो सकता। ये वक्त मुश्तरक है, ये फैसल पारी में है शरीफ में। एक दफ़ा लाहौर से ख़त आया मुझे, चौबर जी के पास मार्केट है, वहाँ पुराने हकीम साहब थे, वो कबीर वाले में था, मैं राजपुर कबीर वाले था। यह इब्तिदा का दौर होगा वो वहाँ का करोड़ पक्के का, राजपुर कबीर वाले था कि मैंने दौरा हदीस शरीफ पढ़ा है देवबंद में, और मोहता इमाम मोहम्मद या मोहता इमाम मालिक मैंने मौलाना अब्दुल खालिक साहब रहमतुल्लाह अलैह से पढ़ा। उन्होंने औकात की तकरीर करते हुए कोई सैयद अनवर शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से कोई मसला ज़िक्र किया था, बहुत शानदार। वो तहकीक बड़ी अच्छी थी, लेकिन अब मुझे मालूम नहीं कि वो कहाँ किसी किताब में भी छपी हुई है या नहीं। और मुझे बताया गया है कि मौलाना अब्दुल खालिक साहब रहमतुल्लाह अलैह के उलूम के आप मुहाफ़िज़ हैं, इसलिए अगर मौलाना से कोई बात इस सिलसिले में आपने सुनी हो तो वो तहरीर फरमाएं। तो मैंने फिर उसको ये सारी तकरीर लिख के भेजी। मैं कि तिरमिज़ी में मौलाना अब्दुल खालिक साहब ने यही तकरीर फरमाई थी, मेरी कापी पे लिखी हुई है और मैं कि सैयद अनवर शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फैज़ुल बारी में है, उनकी तकरीर में से देखें, अगर जो उसमें इतनी तफसील नहीं है, लेकिन बहरहाल मफ़हूम उसका ये। फिर दोबारा उसका खता बहुत खुशी से इज़हार किया उसने।
ایک دفعہ لاہور سے آتے ہوئے مولانا عبد الخالق صاحب نے خانے وال بس اسٹیشن پر زور اور عصر کی نماز اسی طرح سے ایک وقت میں پڑھی، تو بعد میں کبیر والے تشریف لا کے مجھے کہتے ہیں کہ آج میں نے اپنے استاد کی تاکید پہ عمل کیا کہ دوسرے مسلم میں دونوں نمازیں پڑھیں. یہ ہے اصل کے اعتبار سے وہاں تو 7 بجے جانا ہے. ہاں جی یہاں کے لوگوں کے لیے بھی سہولت نکل آئی. کے بعد دعوت میں سمجھا نہیں. پہلے وہ تو مغرب کے بعد لوگوں کے لیے جاتا ہم مشکل مسئلہ بناتے تھے، اصل اب کی نماز لوگوں پڑھ کے کر لیے بھی سہولت نکل آئی اس طریقے سے. بس یہ ہے کہ عام اس کو شائع نہ کریں، لوگ پھر سستی کرنے لگ جاتے ہیں. اگر کوئی پوچھے یا آپ کو ضرورت پیش آ جائے تو آپ اس پہ عمل کر سکتے ہیں. اور مزید تائید کے لیے آپ فیض الباری میں اوقات کے بحث دیکھ لیں. ٹھیک ہے، عصر اور زور کے وقت پر جو اس نے بحث کی ہے اس کے اندر یہ مسئلہ مل جائے گا. پھر جب وہ کتاب میں آپ دیکھ لیں گے تو پھر زیادہ وصول کے ساتھ نقل کر سکیں گے. آپ نے فرمایا کہ بزرگوں سے سن لیا تو کافی ہے. ہاں جی، بزرگوں سے سن لیا تو اعتماد ہے. یہ تو اپنے اعتماد کی بات میں، لیکن بعض ایسے ہوتے ہیں نا وہ بزرگوں کے نام سے چڑھ جاتے ہیں. بات سمجھے کہ تم بریلویوں کی طرح ہر معاملے میں بزرگوں کو پیش کرتے ہو، حالانکہ بزرگوں کو دلیل تو نہیں ہے. تو وہاں پھر ذرا کتاب اٹھا کے بٹھا دی جاتی ہے دلائل کے ساتھ. ورنہ میرا بات تو یہی ہے کہ جب قبر کی طرف سے کوئی عمل یا قول دیکھا ہوا ہو، ٹھیک ہے کہ نہیں، تو میں دوسرے کو سننے کے لیے نہیں تیار. سمجھ میں آیا نہ آیا بس. جب آتا ہوں تو ایک اور چیز پوچھ لو. ہاں جی، ایک اور چیز پوچھ لو. جی فرمائیے. یہاں ہمارے ساتھی بہت دفعہ یہ مسئلہ پوچھتے ہیں اور سلفی حضرات نے اس کا یہ فتویٰ دیا ہوا ہے کہ سفر شروع کرنا ہو تو روزہ رکھ لیں اور پھر سفر میں توڑ دیں. تو یہ خلاف اولا ہے، کفارہ نہیں دینا پڑتا، قضا آتی ہے. ہاں جی، لیکن اگر سفر شروع کیا اپنے گھر میں تو پھر وہ سفر پھر روزہ چھوڑ دینا ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ اس وقت آپ مسافر نہیں ہیں، پھر آپ رکھ لیں. لیکن اگر سفر میں پھر آپ کو کوئی دقت اور تکلیف محسوس ہو تو توڑیں گے تو کفارہ نہیں آئے گا، نہیں توڑیں گے تو فرض ادا ہو گیا. بعض اوقات بہت لمبا ہو جاتا ہے، 20-22 گھنٹے کا روزہ ہو جاتا ہے. جی جی، مشکل ہوتا تو ہے. سفر میں تو پھر ایسا مشکل ہوتا ہے. نفلی روزہ یا فرض؟ نہیں رمضان کا روزہ. نفلی کا فرق کوئی بات نہیں نہیں، فرض کا بھی ہے. فرض کے بارے میں رمضان شریف میں آپ صبح سفر کرنا چاہتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ میں نے صبح سفر کرنا ہے، تو روزے کا ترک جائز نہیں ہے، کیونکہ ابھی آپ مسافر نہیں ہوئے. مستقبل میں نیت آپ کی سفر کرنے کی، ابھی آپ پر لفظ مسافر کا صادق نہیں آیا، تو آپ روزہ رکھ لیں. تو جس وقت آپ گھر میں ہیں تو آپ روزے دار ہیں، پھر آپ نے سفر شروع کر دیا. اب اگر آپ کی مرضی ہے کہ میں روزہ پورا کروں تو پورا کر لوں، فرض ادا ہو گیا. لیکن اگر آپ سفر کے اندر دقت محسوس کرتے ہیں کہ سفر میں نہیں رکھا جا سکتا، جیسے سفر رکھ کے آپ پاکستان سے سفر شروع کر دیں تو ویسے ہی آپ کا 4 گھنٹے لمبا ہو جائے گا روزہ. بات سمجھے. اور وہ پاکستان سے جہاز امریکہ جانے کے لیے اڑتا ہے تو 10 گھنٹے لمبا ہو جاتا ہے روزہ، 32-33 گھنٹے کا روزہ ہو جائے گا، سورج نہیں چھپے گا. ویسے وقت میں وہ تکلیف ہو گئی، برداشت سے باہر ہو گئی بات، تو آپ نے روزہ توڑ دیا، تو جب روزہ توڑ دیا کفارہ نہیں آئے گا، قضا آئے گی. بات سمجھے. اور سفر کے دوران میں جب آپ کے اوپر لفظ مسافر صادق آ رہا ہے، پھر رکھنا نہ رکھنا آپ کے اختیار میں. لیکن جس وقت تک آپ مسافر بنے نہیں ہیں اس وقت تک آپ کو اجازت نہیں ہے روزہ چھوڑنے کی. یہ ہے فرق. بات صاف ہو گئی. ہاں، گھر سے چلیں گے تو آپ کو روزہ رکھنا پڑے گا، کیونکہ اس وقت تک آپ مسافر نہیں. اگر طلوع فجر ہو گئی گھر میں تو اس وقت آپ مسافر نہیں ہیں. جب مسافر نہیں ہیں تو روزہ چھوڑنا آپ کے لیے جائز نہیں ہے، آپ روزہ رکھ لیں. تو بعد میں اگر بلا عذر بھی توڑ دیں گے آپ سفر میں تو کفارہ نہیں آئے گا، قضا ہی آئے گا. لیٹ جائیں تھوڑی دیر، ہاں، آرام کر لیں تھوڑی. آپ کہہ رہے تھے کہیں جانا ہے.